اللهم قل لوليك المحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن برجك تبن وتبتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد واجل فرج قائم آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد شاہ مدنا شیر یدنا قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذو فتح اللهم صل على محمد مل کے سوا پڑھو سارے حضرات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری علی علی ہے جتنے حلالی موالی اس عظیم بارگاہ تشریف فرما ہو بابا جی دی موجودگی اچ میں ہر مجلس دا آغاز اس جملے تو کریں گا کہ جتنے بھی عزادار تو سفر رہے ہو تو سارے عزادار لنگر علی بادشاہ دا کھاندے ہو کھاٹ بندے بولے میرا عقیدہ ہے کہ سارے لنگر علی بادشاہ دا کھاندے ہو جے لنگر سارے علی بادشاہ دا کھاندے ہو لنگر حلال کریں دے ہوئے دوویں ہاتھ بلند کر کے جگر دی طاقت نال مل کے نعرہ حیدری میرے واجب الاحترام میرے بڑے بھائی قبلہ بابا عامر عباس ربانی شاہ بس میری خوش نصیبی کہ میں انہوں نے سبق سناؤں تھوڑے کو دعا حاصل کرنی ہے گلا بابا جی اتنی ہو گئی دعا تو سکر چھوڑی میں ان آزاداراں دا ایک لمحہ بھی ضائع کیتے بغیر نوکری پاک شروع کرنے لگا ایک سلوات اتنی مطمئن ہو کے سنو کہ میں مطمئن ہو کے نوکری پاک شروع کروں یا باب الاوائل اللهم اجل لوليك الفرج بسم الله ہاشمی کرشی مکی مدنی سونے نبی دیدات سونی صلوات والا امام المظفر اشجاع الغضنفر ابی شبیر و شبر علی امیر المومن نار حیدری صلوات اللہ علیہم اجمعین والا اے
اہل بیت طیبین الطاہرین المعصومین چودہ دی رات گران صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ملنگوں کی زبانوں پہ کبھی تالے نہیں ہوتے. کیا بات ہے, اتنا اتھا دکھا زندگی ہوئے کر زندگی ہوئے بابا جی. بابا جی دعا کر چھوڑی تو ہاتھ بلند ہو گئے, کافی ہے میرے واسطے. مولا دی قسم پہلی سطر تے بولے ہو تو سب میری امید تو زیادہ بولے ہو, ہاتھ بلند ہو گئے. بابا جی دی موجودگی اچ ایک گل میں کیتی وجہ کہ جڑے تسا ہاتھ بلند کرے دیو نا, اے تسا میرے واسطے یا پیر ربانی شاہ جی واسطے نہیں کرے دے, بابا جی واسطے نہیں, اے تسا ہاتھ بلند اپنے واسطے کرے دیو. اور جڑے ہاتھوں نو خیرات چاہی دی اسی کریم کربلا کو او تو بلند ہو سن, تے جڑے امیر بن کے ان بے شک چپ راویں ہاتھ بلند نہ کرے. ملنگوں کی زبانوں پہ کبھی تالے نہیں ہوتے, جہاں نورِ ولایت ہو وہ دل کالے نہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے, اے دری زندگی ہوئے تاری جن سمجھ آئی ہو بولے دے پین. جہاں نورِ ولایت ہو وہ دل کالے, سارے بولو, وہ دل کالے نہیں ہوتے. کلندر نے دیا ہے درس یہ سارے زمانے کو, جو ڈر جائیں زمانے سے علی والے نہیں ہو. آئے آئے اے دری, کیا بات ہے, زندگی ہوئے تھوڑی, حق ادا ہو گیا. موالی ہوں میں مولا کا, میں تھوڑا وقت ضائع کرن نہیں آیا تے نہ بابا جی نو میں زیادہ دے ممبر تے بچھاونا ہے. میں غاصب کڑے بھی نہیں بنا بابا جی. موالی ہوں میں مولا کا, موالی اچھے لگتے ہیں. زندگی ہوئی تھوڑی حیاتیوں میں بابا جی جڑے نہیں بولے نا تسا سارے بزرگوں نو جان دیو, انہیں سبق دیتا ہے کہ کتھائی میں جانا ہے نا کوشش کرنی ہے اپنا تعارف نہیں کراواں. میں پوچھا بابا جی کیوں, وجہ کیا ہے؟ انہیں آکھا تواڈے اور مومنین دے درمیان ایک تعلق ہے. کیا بات, ایک رشتہ ہے, ایک ناطہ ہے. میں پوچھا بابا جی کیڑا رشتہ ہے؟ انہیں کیا دن موالی ہوں میں مولا کا, موالی اچھے لگتے ہیں. کیا بات ہے, موالی ہوں میں مولا کا, موالی اچھے لگتے ہیں. اور کوئی بھی ہو مگر ہو ہم خیالی اچھے لگتے ہیں. کیا بات ہے, کوئی بھی ہو مگر ہو ہم خیالی اچھے لگتے ہیں. سید ہوئے پٹھان ہوئے ملک ہوئے خان ہوئے کوئی بھی ہوئے, کوئی بھی ہو مگر ہو ہم خیالی اچھے لگتے ہیں. اور علی کا ذکر ہر دم ہر گھڑی ہر پل جو کرتے ہیں, ارے حلالی ہیں علی والے, حلالی اچھے لگتے ہیں. کیا بنا زندگی ہوئے تو جی, کوئی طبیعت ملی ہے میرے نال بابا جی. اپنا خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے. توجہ جڑی تو سکر نہیں آئی او ہو گئی. ہوں میں کچھ تحفے جڑے تھوڑے واسطے گھن کے آیا, اور بابا جی جان دے میری کوشش ہوندی ہے کہ بندہ محنت کر کے پڑھے. رٹی رٹائی ذاکری میری نہیں, لفظاں نو سمجھ کے جڑے ادادار بولن دیا دیو او توجہ میرے پاس کرے. نیاز مولا, اپنا خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے, اپنا خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے. سید دادا, اپنا خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے. سوال کرو سید, ڈر کیڑی شے تو لگ گئی؟ اپنا خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے, ایک شبیر کے خوددار سے ڈر لگتا ہے. کیا بات ہے, زندگی ہوئے. اپنا خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے, ایک شبیر کے خوددار سے ڈر لگتا
ہے، ایک شبیر کے خوددار سے ڈر لگتا ہے۔ توجہ نازم مولا محمد یا 17 پڑھنے لگا، ایک شبیر کے خوددار سے ڈر لگتا ہے اور اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد، اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد، ساری دنیا کو آزادار سے ڈر لگتا ہے۔ کیا بات ہے نعت خیر، اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد، ساری دنیا کو آزادار سے ڈر لگتا ہے، ساری دنیا کو آزادار سے ڈر لگتا ہے۔ اور ہتھکڑی بیڑیاں اس بات کا دیتی ہیں ثبوت، ہتھکڑی بیڑیاں اس بات کا دیتی ہیں ثبوت، کس قدر عابد بیمار سے ڈر لگتا ہے زندگی ہوئے اللہ ہاتھ نکھیر، کس قدر عابد بیمار سے ڈر لگتا ہے، کس قدر عابد بیمار سے ڈر لگتا ہے۔ اور اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی، جڑے نہیں بولے، اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی، کس کی؟ اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی، جس کی زنجیر کی چھنکار سے ڈر لگتا ہے۔ تسکین دل و جان کا وظیفہ تو کریں گے، ایک دو نظمہ پڑھ کے تھوڑا جا کرے مصائب بابا جی ممبر، بابا جی صرف دعا واسطے میں ایک گل اس نظم تو پہلے کر چھوڑا، کہ جڑے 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 آزادار علی ان ولی اللہ پڑھ دیں ذرا ہاتھ بلند کرے، ماشاء اللہ سارے ولایت، سارے علی علی، سارے ولایت والے بچے نہیں آ بھی رہے دن کوئی کوئی، لیکن ماشاء اللہ سارے ولایت والے۔ تے میری پڑھائی جڑی ہے وہ علی ان ولی اللہ پڑھن والے واسطے، اور جڑے علی ان ولی اللہ پڑھ دین وہ تو حق ادا کرے سن، تے جڑے علی دے منکرین ولایت دے منکرین وہ بے شک اٹھ جاویں، چھٹی ہے میری طرف، کوئی ضرورت نہیں ولایت دے منکر واسطے میری پڑھائی نہیں، تسکین دل و جان کا وظیفہ تو کریں گے۔ جڑے سچے دے پے ہو کہ سید ابو کے پڑھن لگے، سید دادا پوری توجہ، تسکین دل و جان کا وظیفہ تو کریں گے، تسکین دل و جان کا وظیفہ تو کریں گے، تسکین دل و جان کا وظیفہ تو کریں گے، اور ہم دشمن حیدر پہ تبرا تو کریں گے۔ کیا بات ہے نعت خیر، ہم دشمن حیدر پہ تبرا تو کریں گے، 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 ہم دشمن حیدر پہ تبرا تو کریں گے۔ اور چلتا ہے منافق تو جلے اپنی بلا سے، ممبر سے بیان ہم بھی عقیدہ تو کریں گے۔ کیا بات ہے، ممبر سے بیان ہم بھی عقیدہ تو کریں گے، ممبر سے بیان ہم بھی عقیدہ تو کریں گے، ممبر سے بیان ہم بھی عقیدہ تو کریں گے۔ اور چل کر ابو طالب کی ثنا خوانی سے کچھ لوگ، چل کر ابو طالب کی ثنا خوانی سے کچھ لوگ، دیواروں پہ کافر ہمیں لکھا تو کریں گے۔ زندگی ہوئے تاری، دیواروں پہ کافر ہمیں لکھا تو کریں گے، جڑے مرد بھی بیٹھے ہو، دیواروں پہ کافر ہمیں لکھا تو کریں گے، دیواروں پہ کافر ہمیں لکھا تو کریں گے۔ اور جو خون بہاتے ہیں سرے ماتم شبیر، ماتمی ماتمی بولے، جو خون بہاتے ہیں سرے ماتم شبیر، زندگی ہو تیری، جو خون بہاتے ہیں سرے ماتم شبیر، دم توڑ کی تاریخ کو زندہ تو کریں گے۔ کیا بات ہے حلالیاں دا مجمع، انہاں ہتھاں دی خیر، دم توڑ کی تاریخ کو زندہ تو کریں گے، دم توڑ کی تاریخ کو زندہ تو کریں گے۔ میں پہلے ہی گل کی تھی علی ان ولی اللہ پڑھن والے نال، میری گل ہے دم توڑ کی تاریخ کو زندہ تو کریں گے۔ مولا دی قسم ہے سارا دی داد رند رہو، داد کھٹو سی سیدیاں 17 دا وزن زیادہ ہو سی، دم توڑ کی تاریخ کو زندہ تو کریں گے، دم توڑ کی تاریخ کو زندہ تو کریں گے، دم توڑ کی تاریخ کو زندہ تو کریں گے۔ اور منہ پھیر لے دنیا،
ہمیں مشرق ہی سمجھ کر غازی کا عالم دیکھ کے سجدہ تو کریں گے. چٹے دین دیاں سیدہ دیاں شریف دے نفیس دیاں کافی پڑھ گیا تو سبو سنو سنیا مہمان نوازی دا حق ادا کر چھوڑے جڑیاں ہے نہیں کیتی میرے انہاں تے سوال ہے میں سید ہو کے ہاتھ جوڑ کے سوال کریں دا میرے رسول لٹن والے ہن کون مسلمان بے شک نبی دا کلمہ پڑھ دیں میرے بادشاہ حسین ذات دا غریب نہیں صدقے جڑے ہے کتنے ذات دا غریب نہیں میرا بادشاہ حسین وت سن ہو سکتا ہے کسی بندے دی مکان ہو بنے اس جملے تے اس وجہ تو میں آرام نال پڑھنا ذات دا غریب نہیں میرا بادشاہ حسین نانے دی امت غریب کر چھوڑی جڑے بندے آ گئے نا کہ حسین غریب بھائی شاید انہوں نے غریب دا مطلب نہیں پتا میرا بادشاہ حسین بہت بڑا امیر ہے جڑے دار دی اجے تک ہے نہیں نکلی او میں دساں کتنا امیر ہے میرا بادشاہ حسین زندگی ہوئے تیرے اتنا امیر ہے میرا بادشاہ حسین اس بادشاہ دی ایک دھی دے داج لٹن واسطے 900,000 نو پورے 3 گھنٹے لگ گئے زندگی ہوئے تیرے زندگی ہوئے زندگی ہوئے آؤ آج اے بھی میرے بڑے بھائی میں پڑھتے بے بنے میں مصیب شروع کر چکا جیو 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 14 اٹھا تے او سامان میری پاک سین بچھوڑے دی ملکہ بابا جی اس سین نے 14 اٹھا تے او سامان تیار کیتا جیڑا علی اکبر دی شادی واسطے صرف 14 اٹھ شادی واسطے غریب نہ یہ بادشاہ بڑا امیر آئی 2 گٹھے پتر شبیر چائے وچ کر بل دے میدان ایک رات دبر نہ سیریاں والا دوجا سونے ادا سلطان قاسم دی لاش کو وج چایا جویں کاری چائے قرآن اکبر کو چیندے دل لگ گئی پیو بڈڑا پتر جوان زندگی ہو زندگی ہو شامل ہو سب شامل ہو سب پانے سارے صبح دا ٹائم ہے آغاز مجلس سارے عزادار کوشش کرے سو مکان وچ شامل ہوں گے میں ایک دو بہن کرنے لگی بوم اوکھی اجازت ملی ہے حسن دے یتیم نو میں سارا مضمون چھوڑے تھے مولا دی قسم مقصد تے آواں بوم اوکھی اجازت ملی ہے حسن دے یتیم نو میدان چاہے بہت سونی جنگ کی تھی جنگ نہیں ایک جملہ ضرور پڑھ سا کہ کربلا دے میدان اچ قاسم ایویں جنگ کی تھی انہاں بے غیرتوں کو پتہ لگے غازی دا شاگرد ہے ہاشمی جوان ہی کھڑ نہیں سکے انہاں بے غیرت ہیں چال چلیے یک بار حملہ کیتا جڑے عزادار ہے نہیں کیتی اس جملے تے او میں دسا کوئی تیر مریندا ہے کوئی تلوار مریندا ہے کوئی نیزہ مریندا ہے جنوں کچھ نہیں لبدا او پتھر مریندا ہے بہت اوکھا
حسن دا یتیم زین تو زمین تے آیا ہے اے صدقے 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 کربلا دے میدان وچ قاسم واحد شہید ہے. میرا مقصد نہیں کہ تسی اٹھی کے ماتم کرو, نہیں, کچھ آنسو آ جاویں وضو ہو ونجے تہاڈیاں اکھیاں دا میرے واسطے کافی. اے پاک ذکر اور اس نو پاک راون دیو. اوکھا زین تو زمین تے آیا کربلا دے میدان وچ جتنے بھی شہید ہوئے نا, جیڑا بھی شہید زین چھوڑیا, کریم کربلا نو, نواب نواب نو حقل ماریا, کوئی آکھیا مولا میں لہ گیا, کوئی آکھیا بابا میرا آخری سلام. کربلا دے میدان وچ قاسم واحد شہید ہے جڑے ویلے دین چھوڑن گئے نا مولا نو نہیں سجا بلکہ خیمہ دے پاسے دیکھ کے دو ہتھ متھے تے رکھ کے آدے اما پتر دا آخری سلام. صدقے صدقے اما پتر دین چھوڑی میں دی, اما میرے تے راضی راوے میں لکھ, اما راضی راوے میرے تے پتر دین چھوڑی میں دی. دین چھوڑی ہے بزرگ جا کے پڑھ دیئے کریم کربلا نے میدان اچ ویندے کوئی ڈھل نہیں لئی, بہو جلدی کیتی ہے بابا جی تصدیق کرے سن, بہو جلدی کیتی ہے میرے بادشاہ نے. بزرگ جا کر پڑھدے ہیں فاصلہ بھی تھوڑا ہے. کربلا دے میدان اچ خیمہ گاہ مقتل گاہ زیادہ فاصلہ نہیں, میرے مظلوم امام نے جلدی بھی بہو کیتی ہے, لیکن تاریخ آدھی ہے شبیر دے پہنچن تو پہلے بھج گئے ان لاش تے بھورے. اجوا دے رانی قاسم دے نا این سلامت جوڑے, بس ایک ایک بند نوشا قاسم دا دتا سوم گھوڑے آنے تروڑے, میں صدق تھی ماں پیو اکبر دا ود لاش دے ٹکڑے جوڑے. میدان چایا مظلوم بس جڑے مہن واسطے محنت کی عقل ماریس, عقل مار کے آدے قاسم لا کت جنے میرے نال بول, سید آدے قاسم تو جان دے اکبر دے بعد میری نور مک گئے, سید آدے قاسم لال تو جان دے اکبر دے بعد مینو نظر کچھ نہیں آتا, چاچا جی سجو آواز آئیے چاچا میں تھا, کھگو آواز آئیے چاچا میں تھا, اکو آواز آئیے چاچا میں تھا, چوگرد آواز آئیے چاچا میں تھا. میرے مظلوم امام نے چادر لائیے چادر لا کے ریت چو ٹکڑے چاونے شروع کیتے, میں تے یہ کچھ پڑھ سکدا نہیں حرف پہ مل دے, ہائے واپس وچ تھی آئند تقسیم قرآن چنے پور دے دھی جی, آئے قسمت دے کل صابر دے سلطان. میرے مظلوم امام نے ٹکڑے چائن ٹکڑے چا کے گنڈی بنائیے, گنڈی بنا کے خیمے دے پاسے ترنا شروع کیتے, دروازے تے کھڑی آئی قاسم دی ماں دے کے آدھی حسین وی کیا میرے قاسم وفا نہیں کیتی, سیدہ دن بھر جائی اماں جی نے تیرے قاسم وفا کیتی اوے کہنے کیتی, بی بی آدھی حسین ویر جتنے بھی شہید ہوئے سارے شہید نی لاشا خیمے گنا ہے, میرے قاسم دی لاش کیوں نہ گنا ہے, بی بی رو کیا دی حسین ویر کیا میرے قاسم نو مقتل دفنا آیا, شریف مکانیوں مقتل دفنا من دا نام ہے. میرے مظلوم امام نے ماتم کرنا شروع کی دے رو دے ترو کیا دے بھر جائیے میں کیا دساں چے دفن دے قابل, ہائے لاش ہوندی آندا بن وچ میں دفنائے کل لاش دا میں کو, ہائے
ਸਾਧ ਮਿਲੇ ਬਾਕੀ ਪਾਣੇ ਗਈ ਖਾਬ ਔਖਾ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸੌਖਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਇਮਾਮ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਖੈਮਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਵੇਣ ਬੁਲੰਦ ਹੋਏ ਬੀਬੀਆਂ ਨੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਜਾ ਅਚਾਨਕ ਆਲੀਆ ਸੈਣ ਦੀ ਦੀਦ ਪਈ ਏ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਮਾਏ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਇੱਕ ਟੁਕੜਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਏ ਚੁੰਮਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰਖੇਂਦੀ ਏ ਵੱਲ ਬੀਆ ਟੁਕੜਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਏ ਚੁੰਮਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰਖੇਂਦੀ ਏ ਆਲੀਆ ਸੈਣ ਦੀ ਅਕਲ ਆਈਏ ਬਰਜਾਈ ਮੈਂ ਕਿਆ ਪੈ ਕਰਨ ਦਿਓ ਜਿਹੜਾ ਆਲੀਆ ਸੈਣ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਮਾਤਮ ਹੀ ਕਰੇਂਦੀ ਏ ਤੇਰਾ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਏ ਬੈਠੀ ਬਾਹਰ ਗੁਗੁਲੇ ਦੀਆ ਹਾਇਓ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਪੁਤਾਰ ਦਾ ਚੁੰਮਦੀ ਹਾਇਆ ਹਾਮੀ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਏ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੇ ਰੁਖਸਾਰ